میں زور کی نماز کے لیے ہم سب جماعت میں جمع تھے مسجد میں اور میں حال سے برمدے میں کھڑا تھا اور تکبیر مطلب یہ ہو گئی اقامت ہو گئی تھی اور تکبیر ہو گئی امام صاحب نے تکبیر کیا اس دوران ایک زوردار دھماکہ ہوا پھر ہم مطلب ہم سمجھ گئے کہ یہ کیا ہوا ہے لیکن ہمیں مطلب دھماکے کی آواز اتنی زیادہ تھی پریشر ہم نے برمدے سے باہر پھینک دیا اور اس کے بعد ساری چھت اور دیواریں گر گئی ہمارے اوپر لیکن اللہ کا فضل کہ اللہ پاک نے ہمیں بچا لیا ہے ان شاء اللہ